اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم غشنی فیہ بالرحمہ وارزقنی فیہ التوفیق والعصمہ وطہر قلبی من غیاہب التہمہ یا رحیمًا بعباده المؤمنین اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم خدایا آج کے دن مجھے رحمت سے ڈھانپ لے، مجھے توفیق دے اور گناہوں سے تحفظ عنایت فرما، میرے دل کو تہمتوں کی تاریکیوں سے پاکیزہ بنا دے، اے بندگان مومنین پر مہربانی کرنے والے